پانچ ریاستوں کے اسمبلی انتخاب کی تیاری اور سال 2019 کے عام انتخاب کی حکمت عملی کو لے کر آج ملک کے دارالحکومت دہلی میں بی جے پی کی جانب سے نیشنل میڈیا ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس نیشنل میڈیا ورکشاپ کا افتتاح بی جے پی کے قومی صدر امت شاہ نے کیا۔ اس نیشنل میڈیا ورکشاپ میں بی جے پی کے قومی صدر امت شاہ کے علاوہ بی جے پی کے تمام ترجمان نے شرکت کی اور انتخاب کی حکمت عملی اور انتخاب کی تیاریوں پر بات چیت کی گئی۔